الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة وتخشون كسادها ومساكن ترجونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بارك الله فيك الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم. ثم الوداع عن ابي بكر وعن عمر وعن عيسى وعن عثمان الكرم ثم سوء الحمد ثم وجود الحمد يا تزكي عنها لم ورسول ربكم في حق رزق العالم لما لكم مصدقا منها مصدقا إن عبد خامن ملك ملك تن سوك سازي خلاق سي رسال دار بوض بسر سي شام سي دم صبح کرنا لبی فلق سي درا ملك تن سب زمانے کل مقام تیرے سب زمان تیرے کل مقام تیرے میں ہمان کی حکم جزا ہوں تو ادھر سے اس کو ادھر سے آدمی یہاں سے جمع کی وہاں کا مرد نہ زمین ہی میری قرار گاہ نہ بڑے حضرت کی شوق ہے نہ زمین ہی میری قرار گاہ نہ بڑے حضرت کی شوق ہے بڑی دیر تک ہے سفر میرا تیری یاد سے تیری یاد کا آج میرا جو موضوع ہے آپ کے سامنے مجھے جس موضوع پر آج بیان کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے حب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ہر اس شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے ایمان اور عقل و فہم کی بولت عطا فرمائی ہے وہ یقین کے ساتھ جانتا ہے کہ حب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہی حقیقت میں ایمان کی روح ہے. شاید فرماتا ہے
محمد کی محبت دین حق کی شرط افضل ہے، محمد کی محبت دین حق کی شرط افضل ہے، اگر کسی نے مقامی کو سب کچھ نام کمل ہے، محمد کی محبت خون کے رشتوں سے بارا ہے، محمد کی محبت خون کے رشتوں سے بارا ہے، یہ رشتہ دنیاوی قانون کے رشتوں سے آلہ ہے، محمد ہے متاع عالم ایجاد سے پیارا، محمد ہے متاع عالم ایجاد سے پیارا، زنو فضل سے ماں باپ سے اولاد سے پیارا، شریعت مطہرہ نے ہر مسلمان پر حضور حضور صحابہ یوم نشور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس کے تمام اعضاء و اقارب سے زیادہ جاری کی ہے۔ میں نے آپ کے سامنے آیت کی طرح تلاوت کی، قرآن پاک میں ارشاد ہے، کل میرے حبیب فرما دیجیے، ایو کان آباؤکم، اے لوگوں تمہارے باپ باپ نام اور تمہاری اولاد اخبارکم اور تمہارے بھائی ازواجکم اور تمہاری عورتیں عشیرتکم اور تمہارا کنبہ اور تمہاری کمائی کا مال تجارت کا اور تمہاری کو تجارت جس کے ضائع ہو جانے کا تمہیں بوجھ ہے اور تمہارے کو مکانات جن کو پسند کرتے ہو، اگر تمہیں اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہیں اور جہاد کی سبیلی ہے اور اس اسلام کی جہاد کرنے سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے رسول تو انتظار کرو حتی یأتی اللہ بأمری کہ اللہ اپنا عذاب اتارے، واللہ لا یهدی القوم الفاسقین، اور اللہ تعالیٰ تمہیں فاسق کو ہدایت نہیں دیتا۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، ما کان لأهل المدینة ومن حولہم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول اللہ ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، مدینے والوں اور ان کے گرد و پیشاب والوں کو لائق نہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے بیٹھے رہے اور یہ کہ ان کو اپنی جان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان سے زیادہ پیاری ہو۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں، ان مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس ابنائہ، کہ اے لوگوں تم میں سے کوئی اس وقت تک کوئی نہیں ہو سکتا جب تک میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اس کے ماں باپ اولاد حتیٰ کہ تمام بندوں سے بڑھ کر اس کو محبوب نہ ہو جاؤں۔ اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے، آپ فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیاف امام النبی بدل حلاوت الایمان، تین خصلتیں ایسی ہیں جس میں وہ پائی جائے تو ایمان کی لذت کو پا لیتا ہے، ان میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ماں سبا سے پیارے ہو، یعنی اللہ اور اس کا رسول اس کو پوری کائنات کے سب سے زیادہ پیارے ہو۔ دوسری یہ کہ وہ اگر کسی سے محبت رکھے تو صرف اللہ تعالیٰ کی خاطر، اور تیسری کہ وہ ایمان کے بعد اوپر وہ لوگ جانے کو اس طرح ناپسند کرے جس طرح وہ آگ میں پھینکے جانے کو ناپسند کرتا ہے۔ اور ایک بزرگ حضرت عبداللہ تسلیم رحمہ اللہ آپ فرماتے ہیں کہ جو ہر حالت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا مالک نہ جانے اپنی جان کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملکیت میں نہ سمجھے، وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی جو حلاوت ہے اس سے محروم ہے، اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی حلاوت کو پایا ہی نہیں،
کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من الناس، کہ تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کو اس کی جان سے بڑھ کر بھی زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ ان دو آیتوں اور ان حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ماں باپ، اولاد، اعزاء و اقارب، دوست و احباب، حتیٰ کہ اپنی جان سے بھی زیادہ لازم و ضروری ہے۔ اگر کوئی اللہ تعالیٰ اس کے رسول محمود صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عزیز و محبت نہ رکھے یا ان کی مخالفت کرے تو وہ کتنا ہی طریقے کیوں نہ ہو، اس سے دوستی اور محبت رکھنا جائز نہیں ہے۔ قرآن پاک کے ارشاد ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء، کہ اے ایمان والوں اپنے لا تتخذوا نہ بناؤ آباءکم اپنے باپ کو و اخوانکم اور اپنے بھائیوں کو اولیاء دوست، کب تو نہ بناؤ استحبوا الکفر علی الایمان، جب وہ کفر کو ایمان پر ترجیح دیتے ہیں، یعنی وہ کفر کو ایمان پر محبوب قرار دیتے ہیں۔ بابن جب اللہ حضور کو اگر تم میں سے کوئی شخص ایسا کہتا ہے قام اللہ رب العالمین، تو وہ شخص ظالم ہو سکتا ہے، بندہ پورا کا پورا دین میں اس وقت داخل ہو سکتا ہے جب اس کا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت اور عشق والا ہو جائے۔ جب تک کسی کے ساتھ تعلق کی گہرائی اس کو اپنی ہر چیز اصل دل دماغ عقل اور طبیعت کے تمام ظاہری و باطنی عوامل میں ترجیح والی نہیں ہوتی، اس کا تعلق مکمل طور پر محبت کے دائرے میں داخل نہیں ہوتا، اور حد سے زیادہ محبت ہو جانے کا نام ہی عشق ہے۔ بندے کے لیے رب کے ساتھ حب یعنی عشق فرض ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ عشق کے لیے وہ بنا ہے اور عشق کی قبولت اسے بندے بھی عطا ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پاس ایک مشاہد فرماتا ہے بدلین آمنو اشد حب ہے، اور ایمان والوں کو اللہ کے برابر کسی کی محبت نہیں، اور عشق کیا ہے؟ عشق کہنے سننے سے نہیں ہوتا۔ اگر کوئی کہے کہ مجھے عشق ہے تو وہ عاشق نہیں بن جاتا، بلکہ جس کو عشق ہوتا ہے نظر آتا ہے، عشق خوشبو کی طرح ہے، جیسے کسی پھول میں خوشبو ہو تو سب کو محسوس ہوتی ہے، چاہے بچہ ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، اگر پھول کی خوشبو ہے تو وہ سب کو محسوس ہوتی ہے، اگر اس پھول میں خوشبو نہیں تو بھلا کیسے محسوس ہوگی۔ عشق روشنی کی طرح ہے کہ ہر آنکھ والے کو نظر آئے گی، اسی طرح عشق ایک وجود کی طرح ہے، اس کی ایک شکل ہے جو ہمیں اپنے مقصد محبوب میں گم ہونا بتاتی ہے، اپنے مقصد محبوب میں گم ہونا بتاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کرام اولیاء کرام یعنی وہ ہستیاں جن سے اللہ پاک نے لوگوں کو ہدایت کرام دیا، ان کو اپنا عشق نصیب فرمایا، کیونکہ اللہ پاک نے ان کو بنایا ہی اپنی پہچان کے ہم تھا، تاکہ ان سے وابستہ ہونے والوں کو بھی یہ جوہر نیاب داخل ہو جائے، جو انہیں بھی عشق رب العلا سے نیاب کیا کرتے ہیں، اسی عشق رب العلا سے اگلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی رحمت للعالمین کہا گیا۔ کوئی انسان اپنے رب سے زیادہ جتنی بھی محبت کر سکتا ہے وہ تمام عشق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے رب سے تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ محبت خدا میں سمی ہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذاتی حیات میں عشق الہی کا نمونہ بن کر دکھایا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام حق اس کے سینے کی تیر بھی بتا گیا جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کو دل میں بتایا۔
ابو جہل نے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام سنا تھا, وہ بھی تو وہی موجود ہوتا تھا, مگر کیا وجہ تھی کہ وہ اس لیے حقیقی سے لطف اندوز نہ ہو سکا, اس کے اندر یہ پناہیت کا جذبہ کیوں نہ پیدا ہو سکا. جاننا چاہیے کہ یہ بات پہنچی ان کے اندر جنہوں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کرنے کی بجائے ان کے آگے سر رسائی میں حق لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے اس حاصل کرنے کا طریقہ بھی بتا دیا کہ جب تک تم لوگوں کو سب چیزوں سے بہتر پیارا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم لوگوں کو ہر چیز سے بہتر پیارا نہیں ہو سکتا تب تک تمہیں اللہ کی محبت بھی حاصل نہیں ہو سکتی. قرآن پاک نے ارشاد ہے ان لوگوں کو مجھ کو خود بولا محبوب کروا دیجیے کہ وہ لوگ اے لوگوں اگر تم تو خود بولا اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو پتہ کی اور بھی تو میرے فرما بردار بن جاؤ, اگر میرے فرما بردار بن جاؤ گے تو اس کا تمہیں کیا بھی نام ملے گا, جھوٹ بھی کو بولوں گا اللہ کو بھی اپنا محبوب بنا لے گا. صرف اللہ اپنا محبوب ہی نہیں بنائے گا بلکہ پہلا تم جنوں کا لوگ تمہارے گناہ بھی بچ لے گا. اور قوم غفور و رحیم اور اللہ بچنے والا بہت رحم فرمانے والا ہے. حدیث مبارکہ میں ہے لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. ابن ماجه صلى الله عليه وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی اس وقت تک وہ نہیں بن سکتا جب تک میں تم کو محبوب نہیں ہو جاتا ہر چیز سے بڑھ کر, اس وقت تک وہ میں سے کوئی ایمان والا نہیں ہو سکتا, وہ نہیں ہو سکتا. جن لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کیا ان کے اندر ان تمام احکامات کو ماننا عادت میں شامل ہوتا گیا, جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان کو رب کائنات کے ساتھ ایسا عشق ہو گیا کہ ان کی طبیعت کی ہر رکاوٹ پیچھے رہ گئی اور صرف رب کی رضا ان کو یہ مقدم ہو. ان کی تمام نفسانی خواہشات ان کی اپنی منمانیاں مرضیاں سب پیچھے رہ گئی, ان پر اللہ تعالیٰ کی اس کے رسول کی محبت ہماری بات ہے. حضور کا اور میری اپنی مرضی, جو لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھنے والے تھے وہی عشق رسول کی بدولت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام میں رکھے ہوتے تھے. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ اس وقت تک کوئی مسلمان نہیں کہتا کہ کوئی مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق بھی کرتا اور یہ بھی کہتا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ایمان پر کاندھی ہوں, یعنی میں آپ پر ایمان بھی لایا ہوں, اللہ پاک پر ایمان لایا اور جو کچھ آپ فرما رہی ہیں وہ سب کچھ بجا ہے, میں اس پر یقین بھی رکھتا ہوں لیکن میں کروں گا اپنی مرضی کیونکہ مجھ کو گناہ چیزوں اچھی لگتی ہے اور گناہ چیز اچھی نہیں لگتی. ایسا نہیں ہو سکتا, نہیں ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ جب انہیں مان لیا تھا تو پورے کا پورا مان رہا ہے. وہ ایسے عشق والے تھے جب بڑھم ریب اور اگاروں پر بھی جاتے تو منہ سے احد نکلتا اور اعلیٰ نظر آپ فرماتے ہیں دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمول رہا, دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمول رہا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا اور انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا گیا ایسے کام, انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا گیا ایسے کام, لله الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. ان لوگوں کے اندر کسی کے ساتھ ایسی کیفیت پڑی ہے کہ ان کا دین نماز ان کے عالی قلب و عمل جسم قلب و روح کے عناصر کا روح اللہ پاک کی طرف ہو رہا, جس کی وجہ سے ان کے اندر سوائے اللہ کی رضا کے کوئی چیز باقی نہیں رہی تھی. وہ اگر کسی سے بھوک بھی رکھتے تو اللہ کی خاطر, اگر کسی سے محبت بھی رکھتے تو اللہ کی خاطر. کرنا کا تو وہاں سے فرمایا
من أحب لله فأبغض لله فأعطى لله فمنع لله فقد استغنى لله. جسدي الله بحاكم محبتي الله لي بذلك الله لي نسل وجه حلاليا الله لي أقام من سهال روكا جسدي إيمان ومن قبل فاتنا. इसी मिसाल आप यूँ समाज फरमाएं कि मक्का के मुहाजिरीन और मदीना के अंसार जब दोनों को बाई घर बनाया जाता तो उनमें कोई परेशानी नहीं होती थी। उन लोगों के अंदर इश्क की ऐसी कैफियत बनी थी उनका दिल दबाव उनके आलिए अलग और अमर जिसम रूह के अनासिर अल्लाह की तरफ हो गए जिसकी वजह से उनके अंदर सिवाय रब की रजा की कोई चीज बाकी नहीं रही थी। तो अगर किसी से भूख भी रखते थे तो अल्लाह की हाजिर रहते थे। उसी तरह हजरत अली कलामुल्लाह तआला वजहहु करीम आप एक जंग में एक काफिर के सीने पर उसको कत्ल करने के लिए सवार हैं कि अचानक उस काफिर ने आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मोबाइल चेहरे के अंदर पर थूक देता है तो आप उसी वक्त उसको छोड़ देते हैं और बताते हैं कि अब इस काम में मेरी तबीयत शामिल हो गई है, तेरे घूमने से मेरी तबीयत का गुस्सा गाली न आ जाए। यानी पहले तो मैं आप उसको अल्लाह की रजा के लिए मारे हैं मगर तबीयत के तौर से शुभ पर आप ने उसको छोड़ दिया। क्या आप थोड़ा सा तबीयत में आपकी अपनी तबीयत आ गई तो आप जिम्मा जैसा हो गया था हकीकी आशिकार मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान आप सामने पेश करता हूँ। अगर कोई आशिक के लिए मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक हूँ मगर आपकी तालीमात और रंग में कदर हुआ ना हो तो वो जैनी आशिक है। दो नंबर वो इसके रसूल का दावेदार तो है मगर वो अपने दावे में झूठा है और सिर्फ इश्क करने का दावेदार है हमने कुछ भी नहीं क्योंकि जहली फूल की शक्ल में तो असली फूल की तरह लगता है लेकिन असल में उसके अंदर खुशबू नहीं आती और खुशबू ही से फूल की हकीकत और यही उसकी असल सिफत है। अगर वो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक हो तो महबूब खुदा का तरीका उनकी सुन्नत उनकी इत्तिबाक उस आशिक के अंदर खुद ब खुद जारी शामिल होगा। अब ऐसे आशिक के अंदर इश्क इलाही खुद ब खुद पहुंच जाता है क्योंकि इश्क रसूल इश्क इलाही का तरीका है और हुजूर इश्क का तरीका कि आपकी समारोह में नजर करता हूँ कि अल्लाह ताला चाहता तो बगैर किसी वसीले के खुद का खुद तमाम चीजें पहुंचा देता मगर अल्लाह ताला ने उस काम के लिए एक निजाम कायम किया। अब इस निजाम के जरिए अल्लाह ताला इस हासिल करने के लिए उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस हासिल करना जरूरी है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क हासिल हो जाए तो रब ताला का इश्क खुद ब खुद हासिल हो जाए। अल्लाह पाक का इश्क हासिल करने के लिए उसके अहकाम पर अमल करना भी जरूरी है। उन अहकाम में सिर्फ उन पर अमल नहीं करना कि जिस पर हमारी तबीयत राजी है बल्कि उन तमाम अहकाम पर जो अल्लाह ताला चाहता है जब बंदा अहकाम के इलाही में तरजीह देगा तो खुद ब खुद उस मालिक की मर्जी वाला बन जाएगा। एक आम फाम मिसाल से समझे इसकी मिसाल इस तरह है कि मग्नाटीस लोहा और आम लोहा बजाय एक जैसे ही होते हैं। मग्नाटीस वाला लोहा और जो आम लोहा है वो देखने के लिए एक ही तरह के होते हैं मगर एक एक में कशिश है और दूसरे में कशिश नहीं होती। तो जिसमें कशिश है अगर उसको तोड़ कर देखे तो उसके तमाम सरकार का रुख एक जानब हो जाता है जबकि लोहे को तोड़ कर देखा जाए तो उसके तमाम सरकार बेवर्ती और बेरुख होती है। लेकिन अगर ये लोहा उस मकरानीस के साथ पड़ा रहे या बिना
اور یقیناً اس کے سنت اختیار کر لے تو اس عرصے بعد اس میں داخل ہونے والی مغناطیسی شعاؤں کی وجہ سے اس کے اندر بھی کشش پیدا ہو جائے. اس کے ساتھ جو عام دعا ہے اس کا مغناطیسی لوگوں کے ساتھ جو کنیکشن ہوگا, جو اس کو سنگت ملے گی, جو ربط قائم ہوگا, اس کی وجہ سے جو اس کے اندر شعائیں ہیں وہ عام لوگوں کے اندر بھی پیدا ہو جائیں گی اور اس کے تمام سردار ایک طرف ہو جائیں گے. اور اس کے لیے ہم کی مخصوصیت کو بھی سمجھیے. اسی طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی اندر عشق الٰہی کی مخصوصیت موجود ہے. اسی کی بدولت جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں بیٹھے تھے ان کے اندر بھی مخصوصی شعائیں یعنی نور منعکس ہو گئے اور ان کا رخ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف ہو گیا. بالکل اسی طرح جن لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت حاصل ہے ان کا رخ اللہ پاک کی طرف اس لیے ہو جاتا ہے کیونکہ ان کا تعلق محبوب خدا سے عشق والا ہوتا ہے, جس کی بدولت ان کے اندر یہی عشق الٰہی والی مقناطیسیت سینہ وسینہ پہنچ جاتی ہے, جو کہ الوارے الٰہی اس کائنات پر برستے ہیں وہ ان کے وجود پر روح خشک ہو جاتے ہیں اور وہ روح جو ان کے اندر جمع ہو جاتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ عشق کو کشش کا باعث بن جاتا ہے اور وہ نور والے لوگ جب اس دنیا پانی سے رخصت بھی ہوتے ہیں تو ان کی قبر کی مرتبہ سے تجربات بن جاتی ہے اور ان پر اسی طرح نور برس رہا ہوتا ہے جیسا کہ ان کی ذاتی حیات کے بعد سنا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا اور سچا ہے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سکون کو اپنے سینے کے اندر سمونا چاہیے, جس کے لیے اللہ کے لیے بندوں کی صحبت حاصل کرنے چاہیے, جس کی بدولت ہمیں جو اللہ پاک سے ہمیں ملائے, جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری حیات طیبہ میں موجود تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کے صحابہ کرام اور پھر اس کا حال سوچتے ہیں اسلام موجود ہے. اس عشق الٰہی حاصل کرنے کی شرط یہ ہے کہ کسی کام مسجد رہبر اور عشق الٰہی والے بندے کے ساتھ آپ اور ہم سب کا رابطہ قائم ہو, جس طرح لوہے کا ہم نتیج کے ساتھ رابطہ مقناطیسیت حاصل کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے, اسی طرح ذکر الٰہی اور تسبیحات پیر سے حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے. اس کو اللہ پاک نے قرآن پاک میں واضح طور پر کسی کا نام ارشاد فرمایا ہے اور تمام اور ہماری اور آپ سب کی تمام مشکلات کا حل چکایا ہے. بس اہل دیگر کے دونوں کو جاتا آیا ہو سوال کرو اہل دیگر سے وہ تمہیں اللہ کے ذکر کے بارے میں بتائیں گے اگر تم نہیں جانتے. یہاں رب تعالیٰ یہ بھی ارشاد فرما سکتا تھا کہ اہل علم سے پوچھو یا کسی مفقی اسلام سے پوچھو یا کسی دانشور سے پوچھو, لیکن رب تعالیٰ نے یہاں ارشاد فرمایا کہ میرے ذکر کرنے والوں سے پوچھو, ان سے پوچھو جن کے لیے میں نے اپنی ذات سے سنوائے ہوئے ہیں, جن سے اللہ تعالیٰ کا پکا تعلق ہے, جن کے لیے میری یاد سے پرنور ہے, ہر وقت خوشی الٰہی مشروع رہتی ہے جس کی وجہ سے ان کو اس سے الٰہی نصیب ہوا ہے اور رب تعالیٰ ہر پر اور اس کی پہچان بھی نصیب ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی بات پر عمل کرنے سے منع بھی فرماتا ہے جن کا بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی رب سے غافل کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ بلا تجھے عمل اب اللہ قلبہ معاذ بھی نہ
कि जिसका दिल मैंने अल्लाह अपनी याद से दाखिल कर दिया है उसकी बात भी ना सुनो। अल्लाह ताला उसके पास पहले से गुनाह करवाता है कि जिसका दिल गफलत में डूबा हुआ है। इन लोगों की बात पर अमल ना कर कि जिन लोगों के दिलों का तुझे अपनी याद से गाफिल कर दिया है। खबरदार वो हवाई नफ्स के पीछे चल रही है, वो अपनी अपनी नफ्स की ख्वाहिशात के पुजारी है, वो अपनी नफ्स की पूजा कर रही है। ये बात अल्लाह ताला ने मुकम्मल फरमा दी है, इसलिए कमीशन दिया कि वो अल्लाह ताला के जिक्र वाला हो और सिराज मुनीरा के इंसान रास्ते वाला हो। जब वो रास्ते वाला होगा तो उसकी सोबत में बैठने वालों का भी उसकी निस्बत के सदके से जो आने वालों का जो निगाह है उस मुसीबत कामी पर आएगी तो दूसरों में भी उनको तकलीफ होगी। जिस तरह अपना तीसरे करीब पड़े लोहे ने अपना तीसरी शुहाई गुजर कर उस लोहे को जरात का रुख एक जाने पर नहीं है, उसी तरह सारी विधाल के पास बैठने वाले शख्स ने भी अल्लाह का दो सराय करता है और उसी की जरात भी मुतवज्जे की लल्ला होते हैं और इस पर मुख्तलिफ किस्म की जानकारी होती है जिनको मैं जुबान से बयान भी नहीं कर सकता। वो आप अल्लाह के दरवेश इस सोबत को पंजार करेंगे तो आप ही अल्लाह ताला की उस अनवारों के जब याद उनसे उनकी हिस्सा पा सकते हैं। उस पर उनके किस्म की जातियाँ होती हैं जो दरअसल इस मंदिर को मकसूद जात के अनवार की बदौलत ही होती है। हुजूर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दिए हैं जिस तरह लोहा सबूत होता है इस तरह दिलों को भी काम रहता है। सहाबा किराम ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम दिलों के दर्द को कैसे दूर करें, तो मेरी माता ने फरमाया कसरत से अल्लाह का जिक्र किया करो क्योंकि जिस तरह लोहा पट्टी में जाता है और साफ हो जाता है उसका दर्द उससे दूर हो जाता है। इसी तरह जिस दिल पर परसावत होती है जिन दिल को जंग लग जाता है जो दिल अल्लाह की शिकर से दूर होने की वजह से जंग दूर हो जाती है जब वो अल्लाह का जिक्र करते हैं उनके दिल भी नरम हो जाते हैं, उनके दिल भी अल्लाह के नूर से मुनव्वर हो जाते हैं। आज हम ना बोलूँ कि इमाम का सलाम सलाम की मोहब्बत और इश्क के हवाले से ना अल्लाह पाक हमें भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची और मोहब्बत का फरमाए और जो हुजूर के सच्चे आशिक होते हैं सीधे दिल से जो हुजूर की मोहब्बत इख्तियार करते हैं बल्कि हुजूर से मोहब्बत करते हैं अल्लाह उनको दुनिया में भी बहुत बहुत अच्छा सिला काम फरमाता है और कल क़यामत में भी उनको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरोश में जगह अता फरमाता है। محبوب مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے وصیت فرمائی تھی کہ جب میں اس دنیا پانی سے کوچ کروں اس دنیا سے پردہ فرماؤں تو میرے جنابی کو کل آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی روضہ علم المقدس پڑھ لی جانا کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر میرے جنابی کو رکھ دینا और आज करना या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके घर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु हाजिर हैं और आपके मुल्क में आपकी जवाई रहमत में दफन होने की इजाजत चाहते हैं। अगर रोजा ये नंबर और अपने का दरवाजा खुद ब खुद खुल जाए तो इन मगर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुझे दफन कर देना वरना जन्नत के बगीचे कब्रिस्तान में दफनाना। जब आप रजी अल्लाह अन्हु ने इस दुनिया में पानी से उतारने का वादा फरमाया तो आपकी वसीयत के मुताबिक सहाबा इकराम ने आपके जनाबे को इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजाए नंबर के भाई रखा और 10 बरस तक अर्ज करते रहे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके रफीक आला आपके दोस्त आपकी यारगार सैयदना सिद्दीक अकबर के अलावा अन्हु हाजिर हैं आपकी आयत में आपके खुद के दफन होने की गरज आते हैं। अभी इतना कहने की देरी थी कि रोजा इन को अंदर का दरवाजा खुला खुल गया और अंदर से आवाज आई खुद को हबीबा हबीबी
بحبيب وحبيب إذا لم يقابل، فإن الحبيب إلى الحبيب مشتاق، يمكن الحبيب يعني بروت بروت اللي يجي بروت مشتاق ولا يعني بروت مشتاق ولا شوق ولا یہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوں جو مقام ملا جبرائیل مولا صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی اور پکی وفاداری کا دیکھ میرا صحیح ملا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی میری مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا حقیقی عشق کرنے کی توفیق عطا فرمائے صرف ہمیں حضور کا زبانی کلامی عاشق نہ بنائے بلکہ ہمیں حضور کا عاشق ایسا بنائے جو حضور کی محبت کرنے والا ہو، آپ کے احکامات پر خدا تعالیٰ کے احکامات پر بھی عمل کرنے والا ہو، ان پر سرکشی میں عمل کرنے والا ہو۔ شاید کا واقعہ ہے ایمان سلامت ہر کوئی منگے، عشق سلامت کوئی ہو، ایمان سلامت ہر کوئی منگے، عشق سلامت کوئی ہو، جس منظر میں عشق کو جاگے کی ماں محبت نہ کوئی ہو، وہاں آئی کا اللہ